डम स्टूपिड प्रोग्राम। वो लैपटॉप को साइड पर रखते हुए बोली, जिस पर आना ने अपने कान से हेडफोन निकालकर नासमझी से उसकी तरफ देखा। क्या हुआ है? वो उलझती निगाहों से उसे देखते हुए पूछने लगी। कुछ नहीं, बस इस प्रोग्राम ने झुंझला कर रख दिया है। मैं उतनी कोशिश कर रही हूँ, लेकिन ये बदतमीज़ हल ही नहीं हो रहा। वो अपना सर हाथों में पकड़ते हुए बोली। ओह माय गॉड, कोई असाइनमेंट मिली थी? आना खौफजदा होते हुए पूछने लगी, क्योंकि उसे बिल्कुल याद नहीं थी कि किसी प्रोफेसर ने आज कोई असाइनमेंट दी है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बस वैसे ही मैथ और कंप्यूटर साइंस का एक्स्ट्रा काम कर रही हूँ। हिंद के कहने पर वो आईब्रो उचकाकर उसकी तरफ देखने लगी। क्या तुम सीरियस हो? पहले ही तुम हमारी क्लास की लाइक फाइक बच्ची हो, जिसका A+ आराम से आ जाएगा। और क्या अब आइंस्टाइन बनने का इरादा है? यार, मैं बस टाइम पास करने के लिए ज़्यादा काम कर रही हूँ। वह कंधे उचकाते हुए बोली, जबकि उसका दिमाग चलने लगा कि मैं एक मिस्ट्री हल करने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन मुसलसल नाकाम हो रही हूँ। हीर को प्रिंसिपल के ऑफिस से फाइल हासिल किए 2 हफ्ते हो चुके थे, लेकिन वो कंप्यूटर लैंग्वेज को हल नहीं कर पाई थी। उसने इस सिलसिले में साइम से भी मदद लेनी चाहिए, लेकिन उसे भी इस बारे में कुछ पता नहीं था। जबकि हाजक से भी किसी एक्सपर्ट से राब्ता करने को कहा था, लेकिन उसने फ़ौरन मना कर दिया था। वो इस नाजुक इन्फॉर्मेशन के सिलसिले में किसी थर्ड पार्टी पर यकीन नहीं कर सकते थे। तुम इधर टाइम वेस्ट करने के बजाय मेरे साथ चलो। आना ने अपने बेड से उतरकर वार्डरोब की जानिब बढ़ते हुए कहा। क्या मैं जान सकती हूँ तुम मुझे कहाँ ले जाने वाली हो? हीर ने उसकी तरफ देखते हुए पूछा, जब वो जवाब देने की बजाय अपने ड्रेस वार्डरोब से निकालकर ज़मीन पर फेंकने लगी। जब उसे अपना पसंदीदा लिबास मिला तो उसने मुतमईन होकर अपनी दोस्त की तरफ देखा, जो शौक से उसकी तरफ देख ही रही थी। उठ जाओ हेलिना, अगर तुम ऐसे ही बैठी रही तो पार्टी शुरू होकर ख़त्म भी हो जाएगी। वो ज़मीन पर पड़े अपने कपड़ों को अलमारी में वापस रखते हुए बोली, पार्टी? मैं भला पार्टी में क्यों जाऊंगी? वैसे भी पता नहीं वहाँ कौन लोग होंगे, और मुझे किसी ने वहाँ बुलाया भी नहीं है। एक्चुअली हम दोनों ही इनवाइटेड है। मैं आज हंटर से मिली थी, वो लोग अपने नए घर में शिफ्ट हुए हैं, बस इसीलिए उसने पार्टी दी है जिसमें हमें बुलाया है। पार्टी रात 10 बजे शुरू होगी और 9 हो चुके हैं, इसलिए जल्दी उठ जाओ। वो मेकअप के सामान को अपनी कबर्ड से निकालते हुए बोली। इस पर हीर ने पहले एहतजाज करना चाहा, मगर फिर कुछ सोचते हुए उठकर अपने लिए कोई अच्छा सा लिबास सर्च करने लगी। एक ब्लैक ड्रेस उसे काफ़ी पसंद आया, जो उसके वजूद को ढांपने के साथ साथ पार्टी की मुनासबत से भी बेस्ट था। उसने वो आना को दिखाया, जिस पर उसने थम्स अप किया, तो वो जल्दी से चेंज करके वॉशरूम में चली गई। 1 घंटे के बाद दोनों लड़कियां पार्टी में जाने के लिए बिल्कुल तैयार थी। हीर ने ब्लैक ड्रेस के साथ हाई हील्स पहनी थी, साथ लाइट सा मेकअप करके अपने लबों पर रेड लिपस्टिक से सजाया था और अपने बालों को स्ट्रेट कर कर कमर पर खुला छोड़ दिया था। जबकि आना उससे बिल्कुल अलग, उसका लिबास शॉर्ट था जो उसके घुटनों तक आ रहा था, जबकि उसने अपने बालों को कर्ल किया हुआ था। जबकि मेकअप में उसने अपनी आंखों को डार्क आई शेड से सजाया था। उसके होठों पर ब्लड रेड लिपस्टिक थी। वाह, तुम तो बहुत प्यारी लग रही हो, हीर ने उसे सराहते हुए कहा। तुम भी किसी हसीना से कम नहीं लग रही, मिस ब्यूटी। वो उसका हाथ पकड़कर बाहर ले जाते हुए बोले, क्या तुम ड्राइव करने वाली हो? मेरी गाड़ी पार्किंग में खड़ी है, हम दोनों उसी पर जाएंगे। आना पार्किंग साइड की तरफ कदम बढ़ाते हुए कहने लगी। हीर जैसे ही गाड़ी से उतरकर हंटर के घर में दाखिल हुई, लाउड म्यूजिक, लोगों की चहकती आवाज़ें और खिलखिलाती हंसी उसके कानों से टकराई। उसने नज़र घुमाकर अरेंजमेंट की तरफ देखा, जहां एक स्टेज भी बना हुआ था जिस पर लोग डांस करने में मशरूफ़ थे। उसे ये माहौल बिल्कुल किसी क्लब में चलती हुई पार्टी जैसा लगा था। हंटर काफ़ी ज़्यादा अमीर है, वो आना के साथ बार की जानिब कदम बढ़ाते हुए बोली। यहाँ बहुत किस्म की ड्रिंक्स मौजूद है। उन दोनों ने ऑरेंज जूस का ऑर्डर दिया और उसके मिलने का इंतज़ार करने लगी। जूस पीते हुए हीर ने नोटिस किया, आना सामने बैठे लड़कों के साथ फ्लर्ट कर रही थी और फिर उठकर उनके साथ डांस करने चली गई, जिस पर वो बस हैरत से उसे ज़्यादा देखती रह गई। ओ गॉड, ये लोग ज़रूरत से ज़्यादा एडवांस होते हैं। वो खुद से बड़बड़ा कर रह गई। उसे यहाँ आने पर पछतावा होने लगा था, क्योंकि ये जगह सचमुच उसके लिए नहीं थी। क्या खुशकिस्मती है हमारी, आज कोई स्पेशल हमारे गरीब खाने में तशरीफ़ लाया है। हंटर ने उसके बराबर स्टूल खींचकर उस पर बैठते हुए कहा। हाय, वो उसकी तरफ देखते हुए बोली।
हेलो हेलिना, मुझे उम्मीद है तुम यहाँ एंजॉय कर रही होगी। खैर, मेरी दोस्त ने मुझे डांस के लिए डच कर दिया है, इसलिए अब मैं यहाँ बैठी बोर हो रही हूँ। क्या तुम मुझे वापस हॉस्टल तक छोड़ सकते हो? वो उम्मीद से पूछने लगी, क्योंकि उसके पास अपनी गाड़ी नहीं थी। जिस पर हंटर ने कहा लगाया, वैसे तुम्हारी दोस्त की चॉइस अच्छी है। रॉयल्स के बाद ये लड़का यहाँ की हर लड़की का ड्रीम बॉय है। रही आपकी बोरियत की बात का सवाल, मेरे साथ एक डांस हो जाए, उसके बाद मैं छोड़ दूंगा। वो उसके सामने अपनी हथेली फैलाते हुए बोला, जिस पर वो उसे हिचकिचाते हुए उसे देखने लगी। प्लीज़, आई प्रॉमिस, सिर्फ सिंपल सा डांस, कुछ नहीं होगा, ट्रस्ट मी। उसके इनकार करने से पहले वो इल्तिजा बोला, जिस पर वो परेशानी से उसे देखने लगी। प्लीज़ हेलिना, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। उसके मुसलसल से रट लगाने पर उसने उसकी हथेली पर अपना हाथ रख दिया, जिस पर वो खुश होकर उसे अपने साथ लिए डांस फ्लोर की जानिब चल पड़ा। रिलैक्स हियर, एक डांस, फिर तुम घर जा सकती हो। कुछ नहीं होगा, जल्दी से ख़त्म हो जाएगा। स्टेज पर कदम रखते हुए वो खुद से बड़बड़ाई। हंटर ने अपना एक हाथ उसके हाथ पर रखा और दूसरा उसकी कमर पर, और उसके साथ छोटे छोटे डांस के स्टेप करने लगा। अभी उन्हें डांस किए 30 सेकंड भी नहीं गुजरे होंगे कि किसी ने अचानक से हीर को उसकी कमर से पकड़कर हंटर से दूर किया और बगैर उसे कुछ समझने का मौका दिए उसके मुंह पर जोरदार पंच मारा, जिसकी वजह से उसका बैलेंस बिगड़ा और वो ज़मीन की तरफ झुका। क्या मसला है हस्साम? वो अपने फटे हुए लब पर अपने हाथ रखकर ज़मीन से उठते हुए बोला, लेकिन जवाब देने के बजाय उसने एक और पंच अब की बार उसके पेट पर मारा और सुलगती निगाहों से हीर की तरफ देखने लगा, जो शौक से उसकी तरफ देख रही थी। मुझे लगा तुम अलग हो, स्पेशल हो, लेकिन तुम भी आम लड़कियों की तरह निकली। वह हंटर के पेट पर टांग मारते हुए हीर की जानिब झुककर बोला, जिस पर हीर का पूरा वजूद कँप-कँपाया। हस्साम, क्या हो गया है? पागल वागल हो गए हो? वो होश में आकर उसे हंटर से दूर करते हुए बोली, तुम ठीक हो? वो परेशानी से उसके बराबर बैठी हुई पूछने लगी, जो अपने पेट पर हाथ रखकर तकलीफ से दोहरा हो रहा था। मेरे साथ चलो। वो उसे बाजू से पकड़कर ऊपर उठाकर बाहर की जानिब ले जाता हुआ बोला, मेरे हाथ छोड़ो, मुझे कहीं नहीं जाना है। तुम्हें कुछ पता चल रहा है आखिर तुम कर क्या रहे हो? वो उसके बराबर चलते हुए हाथ छुड़ाने की कोशिश करते हुए बोली। साथ उसने एक नज़र वहाँ मौजूद लोगों की तरफ घुमाई, जो शदीद हैरत से उन दोनों को ही जाता देख रहे थे। लेकिन किसी में भी हस्साम को रोकने की ज़रूरत नहीं थी। क्या कर रहे हो? बताओ मुझे। जब उसने लेफ्ट टर्न लिया तो आगे ही एक कमरा था। हस्साम ने उसे वहाँ धकेलते हुए पुरतर्किश लहजे में पूछा, बाहर जो तुमने इतना तमाशा किया, वो सब करने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं थी। वो उसकी जानिब देखते हुए सुलगते लहजे में बोली। इस पर वो उसे कमर से पकड़कर जोर से दीवार के साथ लगा गया। क्या चाहती हो? वहाँ खड़ा होकर तुम्हें किसी और की बाहों में देखता, यही तुम्हारी ख्वाहिश है? वो सुर्ख होती आंखों से उसकी तरफ देखता हुआ बोली, सॉरी, लेकिन मैं तुम्हारी तरह इतना बेहया नहीं हूँ कि चुपचाप अपनी बीवी को किसी और के साथ नाचता हुआ देखूं। वो तल्ख से लहजे में बोला, जिस पर हीर का पूरा वजूद थमा। क्या मतलब है तुम्हारा? तुम्हारी तरह बेहया नहीं हूँ। एक डांस करके मैं घटिया हो गई हूँ, उसने गुस्से से कहना चाहा, मगर उसके अल्फाज पर उसका दिल टूटा था और आवाज़ में नमी झलकने लगी थी, जिस पर वो बगैर कोई जवाब दिए झटके से उससे दूर होकर अपना रुख उसकी जानिब से पलट गया था। एक बार तुमने कहा था तुम मुझे अपनी रखेल रखना भी पसंद नहीं करोगे। अभी बाहर तुमने कहा है मैं आम लड़कियों की तरह हूँ, और अभी तुम कह रहे हो मैं बेहया हूँ। तुम मुझे तलाक क्यों नहीं दे देते? वो उसके सामने जाकर बेबसी और गुस्से से मिले जुले तासुरात से बोली, ये तुमने क्या तलाक तलाक की रट लगाई हुई है? जाओ, मैं नहीं देता, जो करना है कर लो। मशरिकी लड़कियां इस लफ्ज़ को भी अपने जुबान से निकालते हुए घबराती है, लेकिन मैं सही कहता हूँ, तुम बहुत आम हो मिस हीर पोलार्ड, बहुत ज़्यादा आम लड़की। उसके अल्फाज बिल्कुल खंजर की तरह उसके दिल पर वार कर रहे थे, जबकि मैं आंसू से भरी आंखों से उसकी तरफ देखने लगी। हाँ तो इतनी आम हूँ तो आज़ादी क्यों नहीं दे देते? वैसे भी महज मिशन के लिए तुमने मुझे इस्तेमाल किया है। इस शादी में तुम्हारी खुशी शामिल नहीं थी, तो इस अनचाहे बंधन के साथ खुद को और मुझे छुटकारा क्यों नहीं दे देते? वो रोते हुए उसके सीने में पंच मारते हुए अपने दिल का गुबार निकालने लगी। तुमसे किसने कहा है मैं तुम्हें मिशन के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ?
وہ اسے کمر سے پکڑ کر خود کے قریب کرتے ہوئے پتھریلے لہجے میں پوچھنے لگا، ہاں تو کیا تم نے نہیں کیا؟ تمہیں کیا لگتا ہے تمہارے ان واہیات کارناموں کے بارے میں مجھے پتہ نہیں چلے گا؟ تم آرام سے میرے جذبات سے کھیل کر ان کے دھجیاں اڑاتے رہو گے اور میں لا علم رہوں گی۔ وہ اس کی گولڈن بلو آنکھوں میں دیکھتے ہوئے گررائی، تو تمہیں سچ پتہ چل ہی گیا؟ چلو اچھی بات ہے، مجھے بھی اب اچھا بننے کا ڈرامہ مزید نہیں کرنا پڑے گا۔ وہ اس کے بالوں کو کان کے پیچھے کرتے ہوئے انتہا عام لہجے میں بولنے لگا، جبکہ وہ تکلیف سے اس کی طرف دیکھ کر رہ گئی۔ مطلب؟ وہ لڑکھڑاتی آواز میں بولی، شاید وہ مذاق کر رہا ہو۔ جو تم نے سنا وہی، سویٹ ہارٹ۔ وہ اس کی جانب جھک کر کان میں سرگوشی نما بولا، جس پر ہیر نے اپنے دونوں ہاتھ اس کے سینے پر رکھ کر اسے خود سے دور کیا۔ پلیز کہہ دو مذاق کر رہے ہو، صرف مجھے اذیت دینے کے لیے۔ وہ باقاعدہ اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے گڑ گڑائی، کیونکہ جو بھی تھا وہ اس کا عشق تھا، اور اس نے ہمیشہ اپنے دل کو بتایا تھا ایک دن سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ صرف غلط فہمی کے اندھیرے ہے۔ تم پوچھتے ہو نا میں تمہیں طلاق کیوں نہیں دے دیتا؟ وہ اس سے قریب ہو جا کر تمسرانہ مسکراہٹ اپنے چہرے پر سجاتے ہوئے پوچھنے لگا، کیونکہ وہ میں تمہیں قطعی نہیں دوں گا۔ اس نے ہیر کے بالوں کو ایک لٹ کو اپنی انگلی پر لپیٹتے ہوئے انتہا پرسکون لہجے میں کہا، جبکہ وہ سرخ ہوتی آنکھوں سے اس بے رحم کو دیکھنے لگی۔ جانتی ہو کیوں؟ کیونکہ طلاق سے تم ایک پل میں آزاد ہو جاؤ گی۔ مجھے تمہیں سسکتے، تڑپتے اور پل پل مرتے دیکھنا ہے۔ میں تمہیں اس حد تک توڑوں گا کہ تم کبھی بھی واپس سے جڑ نہیں پاؤ گی، اور جب تم ٹوٹ کر چکنا چور ہو جاؤ گی، میں تمہیں اسی جہنم نما زندگی میں چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ اس نے اس کے بال چھوڑ کر اس کی گردن پر ہلکا سا دباؤ بڑھاتے ہوئے کہا، جبکہ وہ وحشت سے بھیگی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ تم خود تو کبھی بھی مجھے طلاق نہیں دے پاؤ گے اور ایسے ہی مر جاؤ گے۔ یقین کرو، تمہیں ایسے مرتے دیکھ کر مجھے بہت مزہ آنے والا ہے۔ اس نے طنزیہ مسکراتے ہوئے اس کی گردن کو جھٹکے سے چھوڑ دیا، جس کی وجہ سے وہ وہیں زمین پر بیٹھتی چلی گئی، کیونکہ اس کی ٹانگوں میں مزید کھڑے رہنے کی طاقت نہیں تھی۔ اور ہاں، تم اس بارے میں کسی سے کوئی بات نہیں کرو گی، سمجھ آیا؟ وہ خاموش رہی تو اس نے اپنی جیب سے پسٹل نکال کر اس کے سر پر تان دی، جس سے وہ پتھرائی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ سمجھ آیا یا نہیں؟ اس نے اس کی کنپٹی پر پسٹل کا دباؤ بڑھاتے ہوئے واپس سے اپنا الفاظ دہرایا۔ ہیر نے جلدی سے ہاں میں سر ہلایا۔ الفاظ کا استعمال کرو ورنہ زبان کاٹ کر رکھ دوں گا۔ پھر چاہے سچ میں مت بولنا۔ جی جی، ہیر نے کپ کپاتے ہوئے کہا، گڈ گرل۔ اور ڈارکلی ہنستے ہوئے تھوڑا نیچے جھک کر اس کا گال تھپ تھپاتے ہوئے بولا، اور پھر اپنی پسٹل پاکٹ میں رکھ کر اٹھ کر وہاں سے چلا گیا، جبکہ اس کا ہر جاتا ہوا قدم وہ اپنے دل پر محسوس کرنے لگی، جیسے وہ اس کے دل کو اپنے پیروں سے کچلتا ہوا جا رہا تھا۔ وہ اپنا آپ خود میں چھپاتے ہوئے وہیں بیٹھ کر رونے لگی۔ تبھی اس نے دروازہ کھول کر کسی کو اندر داخل ہوتے ہوئے دیکھا، اور وہ کوئی اور نہیں بلکہ ہنٹر تھا۔ تم ٹھیک ہو؟ حسام نے یہ سب کیوں کیا؟ یا تمہارا اس کے ساتھ کوئی تعلق ہے؟ وہ اس کے برابر بیٹھ کر اپنائیت سے پوچھنے لگا۔ نہیں، ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، بس ایک ہسٹری ہے، وہ جو خود کو سنبھال کر زمین پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ اس کا دل اور دماغ ایک الگ ہی آگ میں جھلس کر خاک ہو رہا تھا، لیکن اسے مضبوط رہنا تھا، خود کے لیے اور اس مشن کے لیے۔ اس کے اور حسام کے درمیان جو بھی تھا وہ لوگوں کو اس کے بارے میں بالکل بھی بتانے والی نہیں تھی۔ لگتا ہے وہ تم سے عشق کرتا ہے، تمہارے ساتھ کسی کو برداشت نہیں کر سکتا، وہ اٹھتے ہوئے بولا، جس پر ہیر نے خشک سا قہقہا لگایا۔ وہ اس قدر ہنسی کہ مسلسل ہنسی کی وجہ سے اس کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ یو آر ویری فنی۔ عشق اور حسام وجدان، اللہ خیر کرے، وہ ہنسی کے درمیان بولی، جس پر وہ بس اس کے چہرے کو دیکھنے لگا، جو رویا رویا سا بہت حسین لگ رہا تھا۔ تم یہاں بیٹھو، میں کچن میں سے تمہارے لیے آئس لے کر آتی ہوں، تمہارے چہرے پر سوجن ہو رہی ہے۔ وہ خود پر قابو پاتے ہوئے بولی، شکریہ یار، تم بہت اچھی ہو، قسم سے اللہ کا شکر ہے جو تمہارے ایکس نے میری ناک کی ہڈی نہیں توڑ دی۔ ایکس؟ وہ ناسمجھی سے بولی، ہاں ایکس، خود ہی تو تم نے کہا حسام کے ساتھ تمہاری ہسٹری ہے، مطلب وہ تمہارا صرف پاسٹ کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا، جس پر وہ بغیر کوئی جواب دیے وہاں سے چلی گئی، کیونکہ حسام اس کا کوئی ایکس نہیں تھا بلکہ شوہر تھا، جس کا تعلق پاسٹ سے نہیں بلکہ پریزنٹ سے ہے۔ وہ باہر گئی تو پارٹی تقریباً ختم ہو چکی تھی، بس کچھ ہی لوگ باقی تھے۔ اسے اس بات کا بھی ایک سکون تھا
یونی سے کچھ خاص لوگ یہاں نہیں آئے تھے۔ وہ ویٹر سے کچن کا پوچھ کر وہاں گئی اور برف کے کچھ ٹکڑے ٹیبلٹس لے کر وہاں سے چل پڑی۔ سب کچھ قابو میں ہے، یہ کام سال ختم ہونے تک مکمل ہو جائے گا۔ میں نے اس موقع کا بہت شدت سے انتظار کیا ہے، اتنی آسانی سے جانے نہیں دوں گا۔ جب وہ واپس کمرے میں داخل ہوئی تو اس کے کانوں میں ہنٹر کے الفاظ ٹکرائے جو فون پر گفتگو تھا۔ اسے لگا شاید وہ کوئی ضروری بات چیت کر رہا ہے، اس لیے اپنا دھیان میں جا کر اس نے آئس اس کے پاس رکھ دی۔ گڈ بائے، میں بعد میں کال کرتا ہوں۔ کال بند کر کے اس نے اڑتی رنگت کے ساتھ ہیر کی طرف دیکھا جس پر وہ فکر مندی سے اسے دیکھنے لگی۔ کیا ہوا ہے؟ کچھ نہیں، تم کب اندر آئی؟ ہیر کو اس کے الفاظ سے لگا وہ نہیں چاہتا تھا وہ اس کی پرسنل بات چیت سنے، اس لیے اس سے پوچھ رہا ہے۔ میں ابھی آئی ہوں۔ یہ رہی آئس اور پین کلر ٹیبلٹس، ساتھ پانی۔ وہ ٹرے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولی۔ تھینکس یار، میں اپنے روم میں جاتا ہوں۔ تم بہت اچھی ہو، بس یہ بتا دو تم کس کے ساتھ واپس جا رہی ہو؟ اگر کوئی نہیں ہے تو میں تمہیں پہلے چھوڑ دیتا ہوں۔ نہیں، تم آرام کرو، میں آنا کے ساتھ چلی جاؤں گی، وہ کہہ کر روم سے باہر نکل آئی اور آنا کو ڈھونڈنے لگی جس کا نام و نشان کہیں پر بھی نہیں تھا۔ وہ چلتے ہوئے صحن میں چلی گئی جہاں تازہ ہوا اس کے چہرے سے ٹکرائی۔ وہ اپنی آنکھیں بند کر گئی جس میں حسام کا چہرہ آج سمایا۔ تمہارے خیالات سے تو آزادی نہیں ہے، میں تمہیں چھوڑ کر کہاں جاؤں گی؟ لیکن مجھے سمجھ نہیں آتا حسام، تم نے یہ سب کیوں کیا؟ میں نے تمہاری آنکھوں میں اپنے لیے جلن، تڑپ اور محبت کے جذبات دیکھے ہیں، یا وہ سب ڈرامہ تھا؟ اگر ایسا ہے تو قسم سے تم بہت اعلیٰ ایکٹر ہو، تم سا کوئی نہیں۔ وہ خود سے بڑبڑائی اور آہستہ آہستہ چلتے ہوئے گھر سے باہر نکل گئی جہاں بالکل سامنے حسام اپنی گاڑی کے ساتھ پشت لگائے کھڑا اسموکنگ کر رہا تھا۔ اس نے ایک نظر اٹھا کر سامنے دیکھا، اس کی آنکھیں ڈارک براؤن نگاہوں سے ٹکرائی۔ گاڑی میں بیٹھو، وہ حکمیہ لہجے میں بولا، جس پر وہ ہوش کی دنیا میں آئی اور اسے اگنور کر کے آگے بڑھ گئی۔ اس پر وہ سگریٹ اپنے پاؤں سے رگڑ کر اس کے پیچھے لپکا۔ میں نے تم سے کچھ کہا ہے، سنائی نہیں دے رہا؟ گاڑی میں بیٹھو، میں تمہیں چھوڑ دیتا ہوں، وہ اس کا راستہ روکتے ہوئے بولا۔ تم ایسی بات کر رہے ہو جیسے ہم دونوں کے درمیان سب نارمل ہے، وہ دانت پیستے ہوئے بولی، کیونکہ اس کا عام رویہ دیکھ کر اس کا خون کھول رہ گیا تھا۔ گاڑی میں بیٹھو، وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر گاڑی کی جانب بڑھاتا ہوا بولا۔ تمہارا یہ سیکنڈ سے بدلتا موڈ مجھے پاگل کر دے گا حسام، میں پاگل ہو جانا ہے؟ تمہیں کوئی میموری لاس کی پرابلم ہے یا بھول گئے ابھی اس گھر کے اندر کیا ہوا ہے؟ وہ تقریباً چیختے ہوئے بولی، جس پر حسام نے اپنے کان میں انگلی چلائی۔ شور مچانا بند کرو، میموری لاس پرابلم کا تو پتہ نہیں، لیکن اگر تم ایسے چلاتی رہی تو بہرا ضرور ہو جاؤں گا۔ وہ اسے گاڑی کے اندر دھکیل کر اس کا دروازہ لاک کرتے ہوئے بولا، جس پر وہ اسے گھور کر رہ گئی۔ اور ہاں، مجھے کچھ نہیں بھولا ہے، تمہاری ابھی بہت ضرورت ہے، اس لیے صحیح سلامت گھر چھوڑ رہا ہوں۔ جس پر وہ بے بسی سے اپنی آنکھیں بند کر گئی۔ جانتی ہوں یہ ضرورت مشن ہے، وہ ونڈو سے دیکھتے ہوئے نم آنکھوں سے خود سے سوچ کر رہ گئی۔ پھر ان دونوں نے سارے راستے سے کوئی بات نہیں کی۔ وہ اسے ہاسٹل میں چھوڑ کر وہاں سے چلا گیا۔ سوشل اسٹڈی کا لیکچر چل رہا تھا، مگر ہیر صرف اپنے سر دل اور شدید محسوس کر رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اس بے رحم دنیا سے اپنا آپ کہیں دور چھپا لے، لیکن جب تک یہ سانسیں چل رہی تھی اسے جینا تھا۔ کچھ بھی ہو جائے اسے بہادری کا مظاہرہ کرنا تھا، بے شک وہ اندر سے کتنی بھی ٹوٹ جائے، لیکن لوگوں کے لیے وہ بہادروں کی مثال بن کر دکھائے گی۔ سر درد جب برداشت سے باہر ہونے لگا تو اس نے ہلکی سی کرسی کے ساتھ اپنی پشت لگا کر اپنے سر کو کرسی کے کنارے پر رکھ دیا۔ کیا مسئلہ ہے؟ آنا کے الفاظ پر ہیر نے اپنا سر اٹھا کر اسے گھورا اور پھر اگنور کر کے ڈیسک کے اوپر اپنا سر رکھ گئی۔ میں تم سے 1000 بار معافی مانگ چکی ہوں، پلیز اب معاف بھی کر دو ہیلینا، وہ التجا لہجے میں بولی، جس پر ہیر نے لمبا سانس کھینچ کر ہاں میں سر ہلایا، کیونکہ وہ کل رات سے اسے پارٹی میں ہی چھوڑ کر آنے کے لیے بار بار معافی مانگ رہی تھی۔ تو کل کیا ہوا تھا؟ یونی میں ہر کوئی تمہیں اور حسام کو ڈسکس کر رہا ہے، وہ تجسس سے پوچھنے لگی، کیونکہ وہ اس وقت کچن میں تھی جب یہ سب ہو کر ختم بھی ہو گیا تھا اور وہ اس سب سے لا علم تھی۔ اگر تمام یونی اس بارے میں بات کر رہی ہے تو یقیناً تمہیں تمام اسٹوری کے بارے میں پتہ ہوگا۔ وہ اپنے سر کو ہاتھوں میں پکڑتے ہوئے بولی، کیونکہ حسام کا ذکر ہی اس کی جان پر بننے کے لیے کافی تھا۔ لیکن مجھے تم سے جاننا ہے، بتاؤ نا پلیز، کیا تمہارے اور حسام کے درمیان کچھ چل رہا ہے؟ سنا ہے جب اس سے کل
تمہیں ہنٹر کے ساتھ ڈانس کرتے ہوئے دیکھا تو غصے اور جلن میں پاگل ہو گیا۔ وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، مجھے جہاں تک پتا ہے تمہارا حسام پر کرش ہے۔ ہیر نے آئیبرو اچکایا۔ ہاں وہ تو بہت بڑا کرش ہے، لیکن تم دونوں میں ایک الگ سی اسپارک ہے۔ تم دونوں کا ایک ساتھ ڈریمی کپل بنے گا، اور قسم سے جس دن ایسا ہوگا میں تم دونوں کی سب سے بڑی فین ہوں گی۔ وہ شوق سے بولی، پتہ نہیں میرا واسطہ ہمیشہ پاگل لوگوں سے کیوں پڑتا ہے۔ وہ بغیر اسے جواب دیے واپس سے ڈیسک پر اپنا سر رکھ کر خود سے بڑبڑائی، ہیر۔ وہ جو کلاس لینے کے بعد اپنے دھیان کیفیٹیریا کی جانب جا رہی تھی، حسام کی آواز سن کر اس کا پورا وجود تھما، جبکہ دل فل اسپیڈ میں تیزی سے دھڑکنے لگا، کیونکہ وہ ابھی اس کا سامنا ہرگز نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ خود کو کمپوز کر کے جلدی سے چلنے لگی تاکہ وہ اس کا سامنا نہ کر سکے۔ ہیر میری بات سنو پلیز، وہ بھاگ کر اس کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے بولا، جبکہ وہ اپنا رخ موڑ کر دائیں جانب موجود سیڑھیاں کراس کر کے اوپر جانے لگی۔ ہیر اسٹاپ اٹ، وہ اس کے بازو پکڑ کر ایک کونے میں لے جاتے ہوئے بولا۔ لیکچرز ہونے کی وجہ سے اس وقت ویسے بھی طالب علم کی تعداد بہت کم تھی، اوپر سے کارنر میں ہونے کی وجہ سے کوئی مشکل سے ہی ان دونوں کو دیکھ سکتا تھا۔ کیا ہے حسام، کیا چاہتے ہو اب تم میری ذات سے؟ مجھے سکون سے جینے کیوں نہیں دیتے تم؟ جب وہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ اسے نہیں ملا تو وہ غصے سے آگ بگولا ہوتے ہوئے بولی۔ جب اسے بولنے میں دقت ہونے لگی تو وہ سرد نگاہوں سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ ہم کل کے لیے آئی ایم سوری، اوکے؟ وہ اس کی ڈارک براؤن آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، جن میں اس کے الفاظ پر حیرت سمائی تھی۔ اس نے اپنا ایک ہاتھ بڑھا کر اس کے ہاتھ کو تھامنا چاہا، جس پر ہیر نے ہوش میں آ کر دور جھٹک دیا۔ تم سوری ہو کس لیے؟ وہ الجھتے ہوئے لہجے میں پوچھنے لگی۔ ہاں کل جو کچھ بھی ہوا اس کے لیے سوری، مجھے بس غصہ آ گیا تھا اس لیے وہ سب بول گیا، جس پر ہیر نے خشک سا قہقہا لگایا۔ بھاڑ میں جاؤ تم حسام، وہ پرتپاک لہجے میں کہہ کر اس کے پاس سے جانے لگی، مگر وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر غصے سے اسے اپنی طرف کھینچ گیا، جس کی وجہ سے ہیر کا ہاتھ اٹھا اور حسام کے چہرے پر اپنی چھاپ چھوڑ گیا۔ حسام کی گولڈن بلو آنکھیں جب اسے سرخ ہونے لگی، اسے اپنے کیے پر پچھتاوا ہوا۔ ایک پل کے لیے اس نے سوچا وہ اس سے معافی مانگ لے، مگر جتنا درد اس نے دیا تھا اس کے مقابلے یہ تھپڑ کچھ بھی نہیں تھا، اس لیے وہ اپنے لب بھیج کر رہ گئی۔ ایک تو کل تم اس ہنٹر کے ساتھ ڈانس کر رہی تھی، اوپر سے میرے معافی مانگنے پر مجھے ہی تھپڑ مار رہی ہو، تمہاری پرابلم کیا ہے آخر؟ وہ اسے سلگتے ہوئے لہجے میں بولا۔ اب تم اس سب کا ملبہ میرے اوپر ڈال دو گے؟ عجیب بات ہے حسام وزدان، تم میری زندگی برباد کر دی ہے۔ جانتے ہو تم نے مجھے بیوقوف بنایا ہے۔ جب میں تم پر آنکھیں بند کر کے یقین کر رہی تھی تم میری ہستی کی دھجیاں اڑا رہے تھے۔ تم ایک طرف مجھے حسین سپنے دکھا رہے تھے اور دوسری طرف مجھے چیٹ کر رہے تھے۔ تم نے مجھے محض مشن کے لیے استعمال کیا ہے۔ جب یہ سب مشن کے لیے تھا تو مجھ سے شادی کرنے کا ڈرامہ کیوں کیا؟ اس سب کے لیے شادی ضروری نہیں تھی، تم نے میری فیلنگز کا مذاق بنا کر رکھ دیا ہے۔ آخر تم نے یہ کیوں کیا؟ وہ تقریباً چیختے ہوئے بولی۔ اوہ سوری، مجھے سکتے تڑپتے اور پل پل مرتے ہوئے دیکھنے کے لیے۔ وہ خود ہی بے بسی سے ہنستے ہوئے بولی۔ تمہیں سچ میں لگتا ہے میں نے تمہیں استعمال کیا ہے؟ تم ایسا سوچ بھی کیسے سکتی ہو؟ وہ بھی اس کے کندھوں پر ہاتھ کا دباؤ بڑھاتے ہوئے غصے سے بولا، جس پر وہ اسے وہ نگاہوں سے دیکھنے لگا جیسے وہ پاگل ہو۔ کل کی رات بھول گئے ہو؟ سچ میں میموری لاس کی پرابلم ہے تمہیں حسام، تم نے خود مانا ہے۔ وہ اسے خود سے دور کرنے کی کوشش کرتے ہوئے گرائی۔ اپنی آواز ہلکی رکھو، تم اس وقت یونی میں ہو، وہ ہلکے لہجے میں بولا تو ہیر نے نظر گھما کر آس پاس دیکھا جہاں کوئی بھی بچہ موجود نہیں تھا۔ ہاں تو تم بھی میرا راستہ روکنا بند کرو، مجھے لیکچر لینا ہے، وہ واپس اسی گولڈن آنکھوں میں دیکھتی ہوئی پتھریلی لہجے میں بولی، کیونکہ وہ کیفیٹیریا سے کچھ کھانے کو لے کر ابھی نیکسٹ کلاس میں ہی جانے والی تھی، مگر حسام نے سب کچھ گڑبڑ کر دیا تھا۔ لیکچر چھوڑو، میری بات سنو ہیر، کل جو کچھ بھی ہوا اب بس بھی کرو حسام، میں تھک چکی ہوں تمہارے ان جھوٹوں سے، تم نے میری زندگی کھلونا بنا کر رکھ دیا ہے۔ سیدھا پوائنٹ پر آؤ اور بتاؤ اب کی بار تم کون سا نیا گیم کھیل رہے ہو؟ وہ ایک لفظ چبا کر بولی، جس پر وہ لمبا سانس کھینچ کر رہ گیا اور اس کے وجود سے اپنے ہاتھ ہٹا کر اپنے چہرے پر پھیرنے لگا۔ اسی کا فائدہ اٹھا کر وہ جلدی سے اس کے پاس سے نکل گئی۔ ہیر، ہیر، حسام کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔
वो तकरीबन भागते हुए सीढ़ियाँ उतरने लगी, जहाँ एक प्रोफेसर भी ऊपर की जानिब से नीचे की तरफ जा रहे थे। उन्हें देखकर हीर ने अपनी रफ्तार नॉर्मल की और हस्साम भी खामोशी से सीढ़ियाँ उतरने लगा। हीर जल्दी से अपनी अगली क्लास में दाखिल हो गई और जिसे स्टार्ट हुए 5 मिनट गुजर चुके थे। क्या हुआ है, इतनी लेट क्यों क्लास में आई हो, और तुम्हारी हार्ट बीट क्यों इतनी तेज़ है? आना जिसने उसके लिए एक सीट रखी थी, जैसे ही उस पर बैठी तो वो उससे पूछने लगी, कुछ नहीं हुआ है, अब प्लीज़ चुप करो। वैसे भी मैडम डांटेगी, पहले ही एक वार्निंग मिल चुकी है, आइंदा लेट ना हो। अब की बार ऐसा ना हो दूसरी मुसलसल बोलने की वजह से मिल जाए। वो नोटबुक निकाल कर जो मैडम व्हाइट बोर्ड पर लिख रही थी उसे नोट्स बनाते हुए बोलने लगी। इस पर आना ने समझते हुए हाँ में सर हिलाया और बाद में पूछने का सोचकर वो चुप हो गई। हीर ऐसे ही सारा दिन हस्साम को नज़रअंदाज करने में कामयाब रही और लास्ट लेक्चर के होते ही वो बगैर किसी चीज़ के लिए रुके जल्दी से अपने हॉस्टल में आ गई। हेलिना, आओ कोई मूवी देखते हैं। तुम हर वक्त लैपटॉप पर ना जाने क्या पढ़ती रहती हो, बोर नहीं होती? आना ने हीर के करीब जाकर कहा, जो कंप्यूटर लैंग्वेज को हल करने के तकरीबन बहुत करीब थी। हस्साम की बातें उसे मेंटली काफ़ी टॉर्चर कर रही थी, इसलिए उनसे रिहाई हासिल करने के लिए उसने खुद को मुकम्मल इस काम में लगा लिया था। यार, 1 घंटे बाद वो लैपटॉप में अपनी उंगलियां चलाते हुए बोली, तुम ऐसा भी क्या कर रही हो, दिखाओ। वो तो तजुस्सुस से उसके लैपटॉप की जानिब झुकते हुए पूछने लगी, यार कुछ नहीं, ऐसे ही बकवास। आओ हम मूवी देखते हैं, मैं भी बहुत बोर हो गई हूँ। इससे पहले वो देखती, हीर ने जल्दी से नाइट एलेक्सी ऑन करते हुए कहा, तो वो भी कंधे उचकाकर उसके साथ ही बैठ गई। कोई हॉरर मूवी लगाओ, आना ने मशवरा दिया तो वो आईब्रो उचकाकर उसे देखने लगी। क्या हुआ, डर लग रहा है? आना ने उसे शरारत से उकसाया। हीर उसे घूरते हुए अफसोस से ना में सर हिलाकर कोई हॉरर मूवी ढूंढकर मूवी प्ले कर दी। मूवी देखते देखते उसे कब आँख लग गई उसे एहसास भी नहीं हुआ, लेकिन दरवाजे के खुलने की आवाज़ पर उसकी आँख खुल गई तो वो हैरत से अपने आसपास देखने लगी, लेकिन अंधेरा होने की वजह से उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। आना, लाइट्स जला दो यार। सॉरी, मैं सो गई थी। उसे लगा आना ही आई है, इसलिए करवट बदलते हुए बोली ताकि उठकर अपना बचा हुआ काम मुकम्मल कर सके। मगर जब कमरे में किसी किस्म की हलचल नहीं हुई तो उठकर बैठ गई। आना जब वो नहीं बोली तो हीर ने अपना मोबाइल की टॉर्चर जलाई, जहाँ एक हुजूर उसकी जानिब अपने कदम बढ़ा रहा था, जिसका चेहरा ब्लैक हुडी में छुपा हुआ था और ब्लैक ही जीन्स और शूज़ पहने हुए था। खौफ से उसका हलक खुश्क हुआ और वह अपने बेड से उतरकर कॉर्नर में जाने लगी और अभी अभी मूवी देखी होने की वजह से उसका ख्यालात उसके जहन में घूमने लगे, जैसे कोई जिन या चुड़ैल इस पल उसका शिकार कर रही हो। ओ मेरे खुदाया, प्लीज़ इतनी जल्दी नहीं मरना। ठीक है, मेरी ज़िंदगी में बहुत रायता है, लेकिन प्लीज़ अभी मरने के लिए मेरी उम्र बहुत छोटी है। मुझे जीना है, अभी तो बहुत कुछ करना है। मुझे भूख भी लगी है, पिज़्ज़ा भी खाना है। प्लीज़ एटलीस्ट मुझे कुछ खाने को तो मौका देना चाहिए। वो आंखें ज़ोर से बंद करके जहरीला बड़बड़ाने लगी, लेकिन जैसे ही उसके कान में किसी के हंसने की आवाज़ टकराई तो उसके ख्यालों को ब्रेक लगी। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। कल मिलते हैं नए पार्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।